الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. بیٹی کے اچھے رشتے کے لئے ہر نماز کے بعد یا زلزلہ لولی کرام 312 مرتبہ پڑھے، انشاءاللہ بہت ہی جل اچھے رشتے آئیں گے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی.